الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين صدق اللہ العظیم. غوث اعظم بمنے بے سر و ساما مدد قبلہ دین مدد کعبہ ایمان مدد بگردہ بے بلا افتاد کشتی ضعیفان و شکستہ رات پشتی بحق خواجہ عثمان ہارون مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی. ممبر پر جلوگر حضرت علامہ حسان فاروقی صاحب برادر ذیوقار حضرت مولانا صادق رضوی صاحب و جملہ احباب ارکان سنی دعوت اسلامی عزت ماں پردہ نشین ماؤں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے ہم اور آپ مل کر انتہائی عقیدت و محبت کے ساتھ اپنے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت انیس بے کساں چارہ ساز درد منداں ہم غریبوں کے غم گسار مصطفیٰ جان رحمت حضور احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ ارواح نافدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں جس طریقے سے میں پڑھاؤں آپ بھی میرے ساتھ مل کر پڑھیں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ وعلى آلك وأصحابك يا نور الله صلى الله تعالى عليك وسلم. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی کنیزوں، جن آیات مبارکہ کی تلاوت کرنے کا میں نے شرف حاصل کیا ہے، رب قدیر اس کے متعلق مجھے حق کہنے اور آپ تمامی ماؤں اور بہنوں کو حق سن کر اس پر عمل کرنے اور اسے عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. گفتگو کا یہ طریقہ اور ضابطہ دنیا کے اندر رائج ہے. جب انسان اپنی گفتگو کو بہت مضبوط دلیل سے مزین کرنا چاہتا ہے تو وہ پہلے اپنی گفتگو سے پہلے قسم کھاتا ہے اور اس کے بعد پھر وہ اپنی گفتگو کو بیان کرتا ہے. جب کوئی انسان قسم کھا لے اور اس کے بعد جب وہ اپنی گفتگو کو ہمارے سامنے رکھے تو ہم اس کی قسم کا اعتبار کرتے ہوئے اس کی بات کو ماننے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. انسان کبھی جھوٹ بھی بولتا ہے، کبھی سچ بھی بولتا ہے. انسان حالات کے تقاضے کے مطابق گفتگو کرتا ہے، لیکن میرا اللہ جو اپنے بارے میں خود فرماتا ہے، قل صدق اللہ، اے محبوب آپ فرما دیجئے اللہ سچا ہے. ظاہر سی بات ہے، رب تبارک و تعالیٰ سے بڑھ کر کے سچا کون ہو سکتا ہے؟
सारी सच्चाई उसी ने दुनिया को अता फरमाई है। उसके महबूब मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई और सदाकत का आलम यह है कि उनके दुश्मनों ने उन पर बहुत सारे इल्जामात आयद किए, लेकिन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आज तक किसी ने झूठ का इल्जाम भी आयद नहीं किया। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, अल्लाह सबसे बढ़ करके सच्चा है। अगर वो कलाम फरमाए, उसके कलाम पर हम ईमान लाते हैं, उसके कलाम को हम मानते हैं, उसके कलाम में शक नहीं करते, लेकिन उसके बावजूद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक नहीं बल्कि चार चार कस्में याद फरमाई। वत्तीनी वज़ैतूनी वतूरसीनी न वहाज़ल बलदिल अमीन, कसम है तीन की, कसम है जैतून की। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, कभी अंजीर की कसम, कभी जैतून की कसम, कभी तूरे सीना की कसम, कभी महबूब के शहर की कसम। और मुफस्सरीन इन कसमों के बारे में यूं कहते हैं कि इब्राहिम के शहर की कसम, ईसा के शहर की कसम, मूसा के शहर की कसम और प्यारे मुस्तफा तुम्हारे शहर की कसम, चारों जलीलुल कद्र अंबियाए किराम के शहरों की कसम याद करने के बाद अल्लाह इरशाद फरमाता है, लकद खलकनल इंसान फी अहसनी तकवीम, हमने इंसान को खूबसूरत बनाया, हमने इंसान को अच्छी सूरत पर पैदा किया। और उसके बाद फिर इरशाद फरमाता है, सुम्मा रददनाहु अस्फला साफिलीन, और उसके बाद हमने उसको बुढ़ापे के गड़े के अंदर ढकेल दिया। ऐ सय्यदा फातिमतुज़्ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा की कनीजों, एक तरफ हुस्न को बयान किया गया और उसके बाद फिर ये कहा कि हमने इंसान को खूबसूरत बनाकर फिर उसको हमने बुढ़ापे के गड़े के अंदर ढकेल दिया। आप अंदाजा फरमाएं, यहाँ पर दो चीजें बयान की जा रही है, एक तो इंसान का हुस्न है और दूसरा फिर उसके बाद उस हुस्न का जवाल है। ऐ खातून जन्नत रदी अल्लाह ताला अन्हा की कनीजों, यहाँ तो मुतलकन हुस्न जो है तमाम इंसानों का बयान किया जा रहा है, लेकिन इंसान के अंदर अल्लाह तबारक व ताला ने औरतों को ज्यादा हसीन और जमील पैदा फरमाया। औरतों के हुस्न जमाल का आलम यह है, अल्लाह के प्यारे हबीब गैब दा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब औरतों को जन्नत में दाखिल किया जाएगा तो उनका हुस्न जन्नती हूरों के हुस्न पर गालिब आ जाएगा। औरतों के हुस्न का आलम यह होगा कि जन्नती हूरे उनके हुस्न को देखकर अश अश करेगी। एक तरफ औरत को हुस्न अल्लाह ने इतना अता फरमाया और दूसरी तरफ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से औरत को कितनी इज्जत अता फरमाई, औरत को कितना वकार अता फरमाया। अल्लाह अकबर, दूसरे किसी मजहब के अंदर औरत की इज्जत और वकार का ये तसव्वुर ही नहीं किया जा सकता जो इज्जत और वकार अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुसलमान औरतों को अता फरमाया है। आप देखें, कितना भी मुअज्जज माशरा हो, कितना भी मोहतरम माशरा हो, कितने भी पढ़े लिखे लोग हो, लेकिन जब इंसान अपनी बीवी से गुफ्तगू करता है तो नाम लेकर के गुफ्तगू करता है, बीवी का नाम लेकर बातचीत करता है। मिसाल के तौर पर अगर किसी का नाम फुलानी है तो शौहर उसका नाम लेकर गुफ्तगू करता है। मगर आज ये मैं तुम्हें बताऊं, सूरह नूर की तफसीर में मुफस्सिरीन इरशाद फरमाते हैं कि औरतों का नाम लेकर गुफ्तगू करना ये खिलाफ अदब है। एक शौहर को इस्लाम यह अदब सिखाता है कि वो अपनी बीवी का नाम न ले और नाम लिए बगैर गुफ्तगू करे। अल्लाह अकबर, इसलिए कि औरत को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इतनी इज्जत अता फरमाई है कि किसी महफिल के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी बंदियों के नाम को भी बेपर्दा होता हुआ देखना नहीं चाहता। अल्लाह अकबर, अगर बुजुर्ग खवातीन हैं उनकी फजीलत बयान करने की बात आए तो फिर बात अलग होती है, लेकिन आम तौर पर किसी नौजवान औरत का नाम लेकर किसी महफिल में गुफ्तगू करने को मना कर दिया गया, अपनी बीवी का नाम लेकर गुफ्तगू करने को मना कर दिया गया। खुद अल्लाह के प्यारे हबीब मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सैयदा
عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حمیرہ کے لقب سے پکارا کرتے تھے. اللہ اکبر. آپ خود قرآن مقدس اٹھا کر کے دیکھیں, قرآن مقدس کی 6,666 آیتیں ہیں, لیکن ان تمام آیتوں کے اندر آپ کسی عورت کا نام نہ دیکھیں گے سوائے ایک عورت جناب مریم کی, اور کسی کا نام آپ کو نہیں ملے گا. جبکہ مصر کی عورتوں کا ذکر بھی آیا, لیکن کیا تذکرہ کیا گیا؟ اشاروں کے ساتھ. سورہ نور کے اندر اماں عائشہ کا ذکر کیا گیا اشاروں کے ساتھ. اسی طریقے سے آپ دیکھیں اور بھی خواتین کے تذکرے آئے اشاروں کے ساتھ, لیکن اللہ اکبر, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیزوں, کسی عورت کا تذکرہ نام لے کر کے نہیں آیا. صرف ایک عورت کا تذکرہ نام لے کر کے آیا, ایک عورت کا ذکر نام کے ساتھ آیا, وہ جناب مریم سلام اللہ علیہا ہے. اللہ اکبر. مفسرین ارشاد فرماتے ہیں جناب مریم کا نام بھی اللہ اکبر شاید قرآن مقدس کے اندر نہ آتا, اس لیے حضرت مریم کا نام آیا. نام آنے کی وجہ یہ تھی کہ حضرت مریم کے بارے میں لوگوں نے کہا مریم تو اللہ کی بیوی ہے, مریم تو اللہ کی جورو ہے. اللہ اکبر. تو میرے اللہ نے قرآن مقدس کے اندر مریم کا نام لے کر کے ذکر کر دیا اور لوگوں کو بتا دیا اگر مریم خدا کی بیوی ہوتی تو اللہ اس کا نام لے کر کے ذکر نہ کرتا, وہ خدا کی بیوی نہیں ہے. اسی لیے اللہ رب العزت نے اس کا نام لے کر کے ذکر کیا ہے. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیزوں, اب اس بات سے اندازہ لگاؤ جو مقدس مذہب عورت کے نام کو پردے میں رکھنا چاہتا ہو, وہ مذہب مقدس عورت کی ذات کو کس قدر پردہ عطا کرنا چاہتا ہوگا, وہ مذہب عورت کو کتنا چھپانا چاہتا ہوگا. اسی لیے اللہ کی مخلوق کے اندر نسوانیت کو عورت کے نام سے نوازا گیا ہے. عورت کا مطلب ہوتا ہے جس کو چھپایا جائے, چھپانے کی جو چیز ہو. اے خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیزوں, ایک طرف حسن دیا, اس کے بعد عزت بھی عطا فرمائی, لیکن کتنے افسوس کا مقام ہے جن عورتوں کے نام کو میرے اللہ نے قرآن میں ظاہر نہیں فرمایا, جن عورتوں کا تذکرہ نام لے کر اللہ نے قرآن میں ظاہر نہیں کیا. حضرت مریم کی ماں کا ذکر کیا جاتا ہے تو عمران کی بیوی کہہ کر ذکر کیا جاتا ہے, مصر کی عورتوں کا ذکر کیا جاتا ہے تو اللہ اکبر مصر کی عورتوں کے حوالے سے کیا جاتا ہے, زلیخہ کا ذکر آتا ہے, عزیز مصر کی بیوی کے حوالے سے آتا ہے. اسی طریقے سے اٹھا کر